بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. یہ ٹائم کرام میکس 10-20 سیٹس فیس ٹیل ڈیزائن ہے، 10x20 سیٹس ہے، یہ ہے فیس کی ٹیل اور یہ بھی 10x20 سیٹس ہے ٹائم کرام میکس، یہ باتھ روم ٹیل ہے اور یہ 18x36 سیٹس اور سلین کوالٹی میں، یہ بھی باتھ کی ٹیل ہے، یہ بھی ٹائم سیرامکس ہے، 8x12x18x36 سائز، یہ میٹ ڈیزائن ہے سارے، یہ پورسلین کوالٹی ہے، بات کی تیل ہے اور اس کو آپ فرش پہ بھی استعمال کر سکتے ہیں. یہ آپ فیس پہ استعمال کر سکتے ہیں.